बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद नईम और आज की वीडियो उन नौजवानों के लिए है, उन बहन भाइयों के लिए है, उन दोस्तों के लिए है जो ऑनलाइन अर्निंग के हवाले से काफ़ी परेशान हैं। और अक्सर एक क्वेश्चन आता है कि लोग बताते हैं यूट्यूब के अंदर, लेकिन वैसा हकीकत में होता नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही है, लोग बहुत सारे तरीके बताएंगे आपको यूट्यूब पे भी और दीगर तरीक़ों से भी कि जी ये इस तरह से करें तो इतने डॉलर्स आ जाएंगे, इस तरह से करें इतने डॉलर्स आ जाएंगे। ऐसा होता नहीं है। तो मैं अभी यही आपको बात बताना चाहता हूँ कि ऑनलाइन अर्निंग होती ज़रूर है, लेकिन इस तरह से नहीं होती इतनी आसानी के साथ कि जिस तरह से पोर्ट्रेट किया जाता है। और मैं आज आपको बताऊंगा कि अगर आपने ऑनलाइन अर्निंग करनी है तो करनी कैसे है, और उसके हवाले से भी एक बहुत अहम क्वेश्चन आता है, क्योंकि ऑनलाइन अर्निंग होती है हमेशा स्किल्स के साथ, यानी डिजिटल स्किल्स के साथ। तो फिर अगला क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि डिजिटल स्किल्स कौन सी हैं जिनका स्कोप भी हो, फ्यूचर भी हो और अर्निंग भी हो सके। तो उस हवाले से मैं बहुत ही मुख्तसर लेकिन एक जामिया बात करूंगा आपके साथ। अगर आप उसको समझ लेंगे तो यकीनन आप बहुत जल्द फ़ायदा उठा सकेंगे। लेकिन उससे पहले मैं एक बात ज़रूर करता हूं और आपसे भी करना चाहता हूं कि भाई ऑनलाइन अर्निंग के नाम पे आपने किसी गेम को इंस्टॉल नहीं करना, आपने किसी ट्रेडिंग का हिस्सा नहीं बनना। बहुत सारी फेक एप्लीकेशंस हैं, कहीं कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करनी, कोई पैसा नहीं लगाना। अगर आपने ये किया तो आप भी फ्रॉड का शिकार हो जाएंगे, लिहाजा आपने इससे बचना है। अगर आपने ऑनलाइन अर्निंग करनी है तो एक चीज़ जहन में बिठा लें कि ये बिल्कुल मेहनत तलब काम है, और उतनी ही मेहनत करनी पड़ती है जितनी एक किसान अपने खेतों में करता है, उतनी ही मेहनत करनी पड़ती है जितना एक मज़दूर एक आम मिस्त्री के पीछे करता है, और उतनी ही मेहनत करनी पड़ती है जितना एक वेल्डिंग वाला, एक आटे की चक्की पर काम करने वाला, एक मोटरसाइकिल का मैकेनिक, एक एसी ठीक करने वाला, जितने भी अपने काम में मेहनत करते हैं, उसी तरह हमें डिजिटल स्किल्स में भी तो मेहनत ही करनी पड़ती है। लेकिन फ़र्क सिर्फ ये है कि आपको दुकानों पे जाके या गर्मी में धूप में मेहनत नहीं करनी पड़ती, बल्कि आप चाहें तो अपने एसी वाले ठंडे कमरे में बैठ के भी ये काम कर सकते हैं। लेकिन टाइम भी देना पड़ेगा, लर्निंग में भी और उसके बाद काम करने में भी। तो सबसे पहले क्वेश्चन ये आता है कि अगर डिजिटल स्किल्स सीखनी है तो कौन सी सीखें। ये ना हो कि हम टाइम लगा दें और उसके बाद उसका फ्यूचर और स्कोप ही ना हो। तो मैं आपको यहाँ पर बेशुमार वैसे डिजिटल स्किल्स हैं, जिसमें वेबसाइट डेवलपमेंट है, जिसमें वर्डप्रेस भी शामिल है, जिसमें डिजिटल मार्केटिंग भी शामिल है, जिसमें सोशल मीडिया मार्केटिंग भी शामिल है। इसके अलावा इसमें कंटेंट राइटिंग भी शामिल है, एसईओ भी शामिल है, और बेशुमार चीज़ें हैं। ब्लॉगिंग कर सकते हैं, अपनी वेबसाइट बना के उस पर मुख्तलिफ़ किस्म का कंटेंट रख सकते हैं, यूट्यूब का चैनल भी बना सकते हैं। तो बेशुमार इसके अलावा भी चीज़ें हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, जो सबसे ज़्यादा आम है, वो दो चीज़ें हैं। वो है एक डिजिटल स्किल और एक है वेबसाइट डेवलपमेंट। अब ये दोनों स्किल्स अच्छी हैं, लेकिन दूसरी अफसोस की बात यह है कि लोगों को पता नहीं होता कि हमने इसको शुरू कहाँ से करना है और कैसे करना है। अब जैसे अगर हम डिजिटल मार्केटिंग की बात करें तो ये बहुत वसी फील्ड, अगर इसको हम एक साल भी पढ़ते रहें तो ख़त्म नहीं होगी। हमने ये देखना है कि उसका कौन सा पार्ट पढ़ें तो हम अपने इनकम कमाने के काबिल हो जाएंगे। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि डिजिटल मार्केटिंग में से अगर आप सोशल मीडिया मार्केटिंग या सोशल मीडिया मार्केटिंग मैनेजर के तौर पे काम करें तो ये आपके लिए बेस्ट है। अगर आप सोशल मीडिया पर ऐड चलाना सीख लें, अगर आप यूट्यूब पे ऐड लगाना सीख लें, गूगल एड्स को कर लें, तो ये बेस्ट ऑप्शन है। तो इसके लिए सबसे पहले काम ये करना पड़ेगा आपको कि ऐड बनाना भी आना चाहिए। तो थोड़ी बहुत बेसिक एडिटिंग आपको आनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप कैनवा कर लें तो वो अच्छा है, इसके ज़रिए आप अच्छी पोस्ट बना सकते हैं, अच्छा ऐड बना सकते हैं जो आई कैचिंग होगा, गुड लुकिंग है। और जितना ऐड आई कैचिंग होगा, जितना गुड लुकिंग होगा, उतना ही आप तरक्की करने के चांसेस ज़्यादा हैं। लेकिन मेहनत आपको करनी पड़ेगी। अब अगर आपने ये कोर्स करना है तो आपको कहीं जाकर पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। हमारे यूट्यूब के चैनल पे जाएं, वहाँ प्रोफेशनल कोर्स पड़ा हुआ है, एक से लेके ऑनवर्ड्स 30-40 उसकी वीडियोज़ हैं। अगर आपको बारी बारी देख के कुछ चीज़ समझ नहीं आती, हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सएप नंबर है, वहाँ पर रब्ता करके हमसे आप पूछ भी सकते हैं। अब सेकेंडली जो गलती करते हैं लोग, वेबसाइट डेवलपमेंट पे आते हैं, उनको ये पता नहीं होता कि वेबसाइट डेवलपमेंट कहाँ से सीखनी है। फ़र्ज़ करते हैं हमारे चैनल पर रिएक्ट का कोर्स आजकल चल रहा है तो वो रिएक्ट शुरू कर देंगे। तो अगर आप रिएक्ट शुरू कर देंगे तो आपको नहीं आएगी जब तक आपको जावास्क्रिप्ट नहीं आएगी। और जावास्क्रिप्ट अगर आपको करना है तो आपको पीछे CSS का नॉलेज होना चाहिए और HTML का भी नॉलेज होना चाहिए। तो गलती हम ये करते हैं कि हमें पता ही नहीं होता, हम जहाँ से मर्जी शुरू कर देते हैं और ना कोई बताता है। तो अगर आपने वेबसाइट डेवलपमेंट करनी है तो कुछ नहीं करना, सबसे पहले आपको HTML करना है। ये आपको 15 दिन काफ़ी होते हैं इसको सीखने के लिए, और एक बच्चा जो होता है ना कुछ 7वीं-8वीं क्लास का, वो भी कर सकता है, इतना आसान होता है। उसके बाद आपने HTML के बाद कहीं और नहीं जाना, जंप नहीं करना, आपने करना है CSS, कैस्केड स्टाइलिंग शीट। इसमें भी कम से कम 2-3 हफ्ते लग जाएंगे आपको, और ये भी बहुत आसान है। सिर्फ शुरू में ज़ाहिर जो भी काम करेंगे तो शुरू में आपको थोड़ा सा मुश्किल आएगी, लेकिन थोड़े दिनों बाद आप उसके साथ इतने फेमिलियर हो जाएंगे कि आप यूँ समझ लें कि बगैर देखे हुए काम कर सकेंगे।
اس کے بعد جب آپ یہ کر لیں گے تو آپ کو اچھے سے کرنا ہے جاوا اسکرپٹ. جس نے جاوا اسکرپٹ اچھے سے کر لیا وہ تمام چیزیں کر لے گا آگے چل کے بھی، اور اس کی بے شمار آگے ڈیمانڈ ہوگی. تو جاوا اسکرپٹ کو آپ نے کم از کم میں سمجھتا ہوں 2.5 سے 3 مہینے ضرور دینے ہیں آپ نے. اور اس طرح یہ 3 ساڑھے 3 مہینے لگیں گے، آپ کا فرنٹ اینڈ ویب سائٹ ڈیولپمنٹ کورس ہو گیا. جب یہ آپ کام کر لیں گے تو ریئیکٹ جو ہے آپ کے لیے کوئی مسئلہ ہی نہیں رہے گا. اس کے بعد آپ نیکسٹ کر سکتے ہیں، نیکسٹ جی ایس. اس کے بعد آپ نوڈ جی ایس کر سکتے ہیں. یہ سب چیزیں جاوا اسکرپٹ کی ہی مرہون منت ہے، وہاں پر ہی اس کے ذریعے کرتے ہیں. اس کے بعد اس کے ساتھ ہی ایکسپریس جی ایس کریں. اس کے بعد آپ ایک مونگو ڈی بی کر لیں تو یہ پورا ایک پیکیج بن جائے گا. اسے کہتے ہیں مرن اسٹیک. مرن کیا ہوتا ہے؟ یہ نہیں، یہ پہلے آپ نے HTML CSS اور جاوا اسکرپٹ تو کرنا ہی کرنا ہے. اس کے بعد ایم سے مراد ہے آپ نے لینا ہے مونگو ڈی بی، یہ ڈیٹا سٹور کرنے کے لیے ایک ڈیٹا بیس ہے. ایکسپریس جی ایس، یہ آپ کے نوڈ جی ایس کا ایک انوائرمنٹ، رن ٹائم انوائرمنٹ ہے. اس کے بعد آر سے مطلب ہے ریئیکٹ، اور این سے مراد ہے نوڈ جی ایس. یہ تمام چیزیں پیکج ملے گا تو ہم ایک کہیں گے کہ ہم مرن اسٹیک ڈیولپر بن گئے ہیں، جس میں بیک اینڈ بھی شامل ہے، فرنٹ اینڈ بھی شامل ہے. اور یاد رکھیں جس کو جاوا اسکرپٹ آتا ہے اس کے لیے پھر باقی کی کوئی چیز مشکل نہیں ہے، لہٰذا جاوا اسکرپٹ کو اپنے ٹائم دینا ہے. تو ہمارے لوگ کیا کرتے ہیں، جہاں سے مرضی اٹھ کے سیکھنا شروع کر دیتے ہیں، پھر ان کو سمجھ نہیں آتی اور وہ ڈسہارڈ ہو جاتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں یہ چیز مشکل ہے، حالانکہ مشکل نہیں ہے. اچھا، ایک کام اور بھی ہو سکتا ہے کہ اگر آپ HTML CSS جاوا اسکرپٹ کر لیں، یہ تو آپ نے کرنا ہی کرنا ہے. اس کے بعد آپ ضروری نہیں ہے کہ آپ مرن اسٹیک کی طرف جائیں، آپ فل اسٹیک ویب سائٹ ڈیولپر بھی بن سکتے ہیں. اس میں آپ کوئی ایک لینگویج سیکھ لیں، آپ اس میں پائتھن سیکھ سکتے ہیں، آپ اس میں PHP سیکھ سکتے ہیں، آپ اس میں روبی سیکھ سکتے ہیں، یا کوئی بھی اور لینگویج سیکھ سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ایک ڈیٹا بیس بھی آپ لے لیں، MySQL لے لیں، تو پھر آپ فل اسٹیک ویب ڈیولپر بن جائیں گے. اور اس کی کتنی مانگ ہے، کتنے لوگ جو ہیں اس کے لیے ریکوائرڈ ہیں، کتنی اس کی جابس ہیں، آپ کی انٹرنیٹ بھری پڑی ہے. آپ خود جائیں گوگل پہ جائیں، ریسرچ کریں، آپ دیکھیں گے فل اسٹیک ڈیولپر کی بے شمار جابز ہیں، اور بے شمار اچھی جابز ہیں، یعنی اچھی سیلری والی جابز ہیں. اور پاکستان میں بھی اور پاکستان کے باہر بھی اس کی بے شمار ڈیمانڈ ہے. اور اگر آپ جاب نہیں بھی کرنا چاہتے، پارٹ ٹائم بھی اس کو کرنا چاہتے ہیں، تو بے شمار فری لانسنگ پلیٹ فارمز ہیں جن کے اوپر جا کے آپ اپنے جو پروجیکٹس ہیں لے سکتے ہیں اور ارننگ کر سکتے ہیں. تو یہ چیز ہے. تو یہ جو 2 فیلڈز ہیں نا آپ کے لیے، ایک تو ڈیجیٹل مارکیٹنگ، اور اس میں اسپیشلی سوشل میڈیا مارکیٹنگ، اس کو اپنے فوکس کرنا ہے. اور اس کے علاوہ آپ نے ویب سائٹ ڈیولپمنٹ میں جانا ہے تو اس میں بھی فوکس کرنا ہے. اگر آپ اس سے کم ٹائم میں کچھ لگا کے کام کرنا چاہتے ہیں تو ایک درمیانی راستہ بھی ہے ویب سائٹ ڈیولپمنٹ کا، کہ آپ ورڈ پریس سیکھ لیں. یہ سیکھنے میں آسان ہے، تقریباً 1.5 سے 2 ماہ لگیں گے آپ کو سیکھنے میں، اور اس کے ذریعے بھی آپ اچھی خاصی ویب سائٹس بنانے کی، پروفیشنل ویب سائٹ بنانے کی پوزیشن میں آ جاتے ہیں. اور اس میں مزے کی بات یہ ہے کہ کسی قسم کی کوڈنگ نہیں کرنی پڑتی آپ کو. کوڈنگ اگر آپ نے ایک دن بھی نہ کی ہو تو پھر بھی آپ ورڈ پریس سیکھ سکتے ہیں، بالکل ڈریگ اینڈ ڈراپ کی طرح، بچوں کی طرح. یعنی 4تھی 5ویں کلاس کے بچے کو اگر آپ سمجھا دیں گے تو وہ بھی ورڈ پریس سیکھ لے گا. اس کی خاص بات یہ ہے کہ آپ کو ایک بنی بنائی ویب سائٹ مل جاتی ہے، اس میں بنے بنائے تھیمز مل جاتے ہیں، بنے بنائے پلگنز مل جاتے ہیں جس میں فنکشنالٹی ہوتی ہے. آپ ان کو اپنے مطلب کے مطابق جوڑ کے اور مطلب کی ویب سائٹ بنا سکتے ہیں. اور فرض کرتے ہیں ویب سائٹ کا ڈیزائن پسند نہیں آیا، کلر اسکیم پسند نہیں آئی، تو ساری ویب سائٹ بنانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ چند منٹ کے اندر اس کی تھیم کی کسٹمائزیشن کر کے ہر چیز کو تبدیل کر سکتے ہیں. یہ مزے کی بات ہے. تو ان چیزوں کو سیکھیں، اس طرف آئیں، لیکن ڈیفینیٹلی پیسے کمانے کی نیت سے پہلے نہیں آئیں، پہلے اس کو سیکھنے کی نیت سے ہیں. ہمیشہ لوگ کیا کرتے ہیں، سیکھتے اس لیے کہ میں نے پیسے کمانے ہیں. ٹھیک ہے، پیسے کمانے ہوتے ہیں، لیکن جب آپ کا فوکس پیسے کمانے کی طرف چلا جاتا ہے نا، تو پھر اب لرننگ کی طرف آپ کا فوکس نہیں رہتا، پھر آپ اتنے اچھے سے سیکھ نہیں سکتے. نتیجہ کیا ہوتا ہے، ٹائم بھی ضائع اور پیسے بھی نہیں کما پاتے، اور پھر آپ ذمہ دار ٹھہراتے ہیں سبجیکٹس کو، یا کہتے ہیں جی کہ لوگ صحیح نہیں بتاتے. حالانکہ جب آپ اس کو سیکھیں گے اچھے سے تو یقین مانیں پیسہ تو خود آپ کے پیچھے بھائے گا. آپ کو پیسے کے پیچھے جانے کی ضرورت نہیں ہے، صرف آپ اپنا فوکس چینج کریں کہ آپ کو سیکھنا اچھے سے ہے، ایسا کام کرنا ہے کہ جو آج سے پہلے شاید کسی نے کیا نہیں ہے. ہمیشہ بہتری کی گنجائش ہوتی ہے. تو آپ یوں نہ سمجھیں کہ اگر فرض کرتے ہیں کہ ورڈ پریس 1000 لوگوں نے سیکھا ہوا ہے تو سب کو جابز نہیں ملتی. بھائی آپ کو میں ایک مثال دیتا ہوں کہ ایک ٹیچر ہے، وہ ایک کلاس روم میں پڑھاتا ہے. اب اس کلاس روم میں اگر 20 بچے ہیں تو ان 20 بچوں کو ایک ہی ٹیچر پڑھا رہا ہے، ایک ہی پنکھے کے نیچے بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں، ایک ہی کلاس روم ہے، ایک ہی کتاب ہے، ایک ہی ٹیچر ہے. پھر کیا وجہ ہے کہ ایک ٹیچر کی کلاس کے اندر جب 20 بچے ہیں تو ایک بچہ فیل بھی ہوتا ہے اور ایک بچہ فرسٹ بھی آتا ہے؟
ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں اسٹوڈنٹ کا اپنا کنٹریبیوشن بھی اس میں شامل ہوتا ہے. تو اب یہ نہ سمجھیں کہ اگر 1000 بندہ ہے اس کو ورڈ پریس آتی ہے تو اس کو پروجیکٹس نہیں مل رہے، وہ کما نہیں رہا. بھئی کہیں نہ کہیں آپ میں کوئی فالٹ ہے، آپ کا پورٹ فولیو نہیں ہوگا، آپ نے پروفیشنل ویب سائٹ ڈیزائن نہیں کی ہوگی، آپ نے سیکھے صرف اس لیے ہوگا کہ میں نے پیسے کمانے ہیں اور پیسے کمانے کی طرف لگے ہوتے ہیں. ہمارے تو اتنے پاکستانی آپ اس کو کہہ لیں کہ جلد باز ہیں، جیسے کہتے ہیں کالے ہیں. تو جلد باز اس طرح ہیں کہ ورڈ پریس یا کوئی بھی اسکل ابھی سیکھی نہیں ہوتی تو فائبر پہ جا کے اکاؤنٹ بنایا ہوتا ہے یا کسی دوسرے پلیٹ فارم پہ جا کے اکاؤنٹ بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں. تو کیا فائدہ اس کا؟ نہ کوئی آرڈر آنا ہے، نہ کوئی کچھ اور. اگر آ ہی جائے تو آپ سے پورا ہی نہیں ہونا. تو اس طرح آپ کا بھی نام بدنام ہوتا ہے، ملک کا بھی بدنام ہوتا ہے اور آپ کا ڈس ہارڈ بھی ہوتے ہیں. تو بھول جائیں بھی ارننگ کو، سب سے پہلے سیکھیں. جس نے یہ کام کر لیا انشاءاللہ تعالی ضرور سکسیزفل ہوگا. تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، کچھ کڑوی ہوتی ہیں میری باتیں لیکن ہوتی سچ ہیں. تو اگر آپ ان چیزوں کو سمجھ لیں، جتنا جلدی سمجھ لیں گے اتنا ہی بہتر ہو جائے گا. نہیں سمجھیں گے تو پھر جہاں باقی ہماری قوم جو بھیڑ چال میں لگی ہوئی ہے آپ بھی اس کا حصہ ہو جائیں گے. اور جتنے لوگ بے روزگار ہیں آپ اس میں پھر ایک اور بے روزگار کا اضافہ کر رہے ہوں گے. تو بس آج کے لیے اتنا ہی. اگر میری باتیں اچھی لگی ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر بھی کیجئے. انشاءاللہ تعالی دوبارہ ملاقات ہوگی کچھ نئی چیزوں کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.